अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। वैसे तो मामला फ़लस्तीन का है, ज़्यादा इंपॉर्टेंटली उनका जो नॉर्दर्न एरिया है गज़ा का, उसके ऊपर जो इजरायली एयर स्ट्राइक्स हुई हैं, उसके नतीजे में पूरे का पूरा एरिया पट्टी इस वक्त बर्बादी का मंजर पेश कर रही है। आज शाम 8:30 बजे का व्लॉग उसी के ऊपर होगा। लेकिन अब हम जो डिस्कशन कर रहे हैं वो भी इंपॉर्टेंट है। वो इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमने बड़े डबल स्टैंडर्ड्स देखे हैं और उन दोहरे मेयारात को एक्सपोज करना बड़ा ज़रूरी है। इंतहाई अहम समझी जाने वाली जोड़ी, दौरे हाजिर की नौजवान जोड़ी, सियासतदान ख़ानदान से ताल्लुक़ है। जुनैद सफदर साहब मरियम नवाज शरीफ साहिबा के साहबजादे हैं और आयशा खान साहिबा जो सैफुर रहमान साबिक सरबरा कौमी एहतसाब ब्यूरो उनकी साहबजादी हैं। इन दोनों के दरमियान शादी हुई थी अगस्त 2021 में और इसका खात्मा हो चुका है, यानी दोनों के दरमियान डिवोर्स हो चुकी है। इस चीज़ की कंफर्मेशन किसने की है? इस चीज़ की कंफर्मेशन खुद जुनैद सफदर ने की है। इससे पहले कि मैं डबल स्टैंडर्ड्स की बात करूं, और आपने बड़े गौर से आखिर तक ये वीडियो देखनी है, मैंने बहुत इंपॉर्टेंट बातें करनी है आज आपके साथ। इससे पहले कि मैं डबल स्टैंडर्ड्स की बात करूं, सबसे पहले ये जो कंफर्मेशन दी है खुद जुनैद सफदर ने, वो आपके सामने रखते हैं। उन्होंने कहा, लिखते हैं, न्यूज अबाउट माई डिवोर्स इज ट्रू। दिस इज एन एंटायरली प्राइवेट मैटर एंड आई रिक्वेस्ट द मीडिया टू रिस्पेक्ट आवर privacy. I hope with this decision we find our place, inshallah. I'll speak no further on this matter. I wish her well. ये जुनैद सफदर साहब ने कहा है और उन्होंने रिक्वेस्ट की है कि उनकी प्राइवेसी का ख्याल रखा जाए। हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं जहां पर शादी से लेकर निकाह और निकाह से लेकर अलहदगी और अलहदगी लेकर तलाक तक के मामले को बहुत ज्यादा अहमियत देते हुए टेलीविजन पर उछाला जाता रहा है। ये माजी करीब की बातें हमने अपनी आंखों से देखी हैं। अलेज्ड इंफॉर्मेशन, मैं फिर कह रहा हूं कि मुबैना तौर पर यह इंफॉर्मेशन तक है कि खान साहब और उनकी साबिका अहलिया रेहाम खान के दरमियान जो तलाक हुई, उसके बाद किताब तक छपने के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज स्पेशली नून लीग का हाथ रहा है। यह अलेज्ड इंफॉर्मेशन है, अनकन्फर्म्ड सोर्सेस है, लेकिन है कि ऐसा रहा है। और अगर ऐसा नहीं है तो एफिलिएशन जो है वो एटलीस्ट झलक रही होती है, उसके ऊपर क्वेश्चन बनता है। जब ये वाली बात हो गई और किसी के निकाह के इद्दत में होने ना होने के मामले तक को मीडिया के अंदर उछाला गया, पूरे प्रोग्राम किए गए। माजरत के साथ, ये चाहे खान साहब होते, उनकी जगह कोई और होता, फिर भी मैं ये वीडियो कर रहा होता। मैं आपको बता रहा हूं कि ये डबल स्टैंडर्ड्स हैं। एक तो मीडिया के, और मीडिया क्या लिख रहा है, मरियम नवाज शरीफ साहब के साहबजादे जुनैद सफदर और आयशा खान के दरमियान अलहदगी हो गई है। यानी इतने अलकाबात के बाद आप ये खबर आप देखें, तराशे आपको मिलेंगे, आप दे रहे हैं और आप यहां पर गुजारिश कर रहे हैं प्राइवेसी की। मैं कहता हूं कि प्राइवेसी का एहतराम रखना चाहिए। मैं ये भी यहां पर डिस्क्लेमर दे देता हूं कि हम खुद इस हक में हैं कि जब जाती नौयत का मामला हो तो उस जाती नौयत के मामले को उछालना नहीं चाहिए। मीडिया का कोई राइट नहीं है ऐसा करने के लिए। मीडिया का यह भी कोई राइट नहीं है कि किसी की जाती जिंदगी के बाद कोई अगर किसी के ऊपर इल्जामात लगाता रहे बगैर सबूत के तो उसको भी हाईलाइट करे। यह इंतहाई कंडेमेबल है। लेकिन यह आपको डबल स्टैंडर्ड्स दिखाता है। एक तरफ जब एक पूरे का पूरा मीडिया सेल हाल ही में जब बुशरा बीबी और इमरान खान साहब के दरमियान पता नहीं कोई चपकलेश थी या नहीं थी, मेरे नॉलेज में तो नहीं थी क्योंकि मैं ताज़ा उनका इंटरव्यू करके आया था, तो बहुत सारे एंकर्स ने और नून लीग मीडिया सेल से वाबस्ता व्हाट्सएप सहाफ़ियों ने यह कहना शुरू कर दिया कि इमरान खान साहब के तो उंगली में रिंग ही नहीं है, यानी कि अब उनकी शादी तो ख़त्म हुई कि हुई। ये बाकायदा कैंपेन चलाई गई और उस कैंपेन के आपने ट्वीट्स भी देखे होंगे। तो अगर वो प्राइवेट मैटर था तो उसको भी प्राइवेसी का उतना ही हक दिया जाता, और यहां पर अगर प्राइवेट मैटर है तो उसको भी प्राइवेसी का उतना ही हक दिया जाना चाहिए। यह नहीं होना चाहिए कि एक मैटर में आप बिल्कुल करीनस कयास और बबांगे दोहल दावों के साथ कीचड़ उछालते हैं और दूसरे मामले में आप कहते हैं कि नहीं, इस मामले में प्राइवेसी रखी जाए। तो ये डबल स्टैंडर्ड्स हैं, ये मुनाफकत है। इस मुनाफकत से बचना चाहिए। अच्छा, अब एक अदद इंस्टाग्राम स्टोरी और मेरी नजर से गुजरी है, आप करेक्ट कीजिएगा। अगर ये रॉन्ग है तो उसको करेक्ट कर दीजिएगा। अनकन्फर्म्ड है, मैंने अभी तक ये वाला इंस्टाग्राम अकाउंट ना तो देखा है ना फॉलो किया है, लेकिन ये मुझे
کسی سورس سے آئی ہے. اگر تو یہ ایڈیٹڈ ہے اور فوٹو شاپڈ ہے تو میں اس کے اوپر معذرت چاہوں گا، لیکن اگر یہ ٹرو ہے تو یہ سن لیجئے کہ اس میں عائشہ ایس خان ود ویریفائڈ اکاؤنٹ، یہ کلک ہوا ہے اس کے اوپر، ان کی سٹوری لگی ہوئی ہے، میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. I want to clear a few things regarding the ongoing matter. Allah says in Quran that He created husband and wife to be that tranquility to each other. Yes, wealth and luxuries of life play an important role in today's world, but the sukoon was absent in my life. میں مبینہ طور پر یہ عائشہ خان کی سٹوری ہو سکتی ہے جو میرے سامنے سے گزری ہے. اگر یہ غلط ہے تو آپ اس کو کریکٹ کر دیجئے گا، میں اس کو اون نہیں کر رہا، لیکن کیونکہ یہ آئی ہے سامنے اور بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے تو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ہو سکتا ہے انہوں نے کہا کیونکہ ڈیورسز کبھی بھی شادیانوں کے نیچے تو ہوتی نہیں، کوئی نہ کوئی تو کانفلکٹ ہوتا ہے. I was never provided with enough love or that sukoon that any wife expects from her husband. اور اس کے بعد so on مدر ان لا کا بھی تذکرہ. تو میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ انسانوں کے درمیان معاملات خراب ہو بھی جاتے ہیں، یہ بھی ہے کہ اس کو ہائی لائٹ نہیں کرنا چاہیے. میرے پاس تو یہ اطلاع بھی ہے انکنفرمڈ سورسز سے کہ اگست 2021 میں ہونے والی شادی مارچ 2022 میں اینڈ ہو چکی تھی علیحدگی کی صورت میں. اناؤنسمنٹ ابھی ہوئی ہے، یعنی صرف 6 سے 8 مہینے ٹوٹل یہ چلی تھی، اور کوشش کی گئی بعد میں کہ اس میں اچھا جو انکنفرمڈ سورسز ہیں، انکنفرمڈ سورسز وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ زیادہ تر انٹروینشن جو تھا وہ فیملی کا تھا یا خواتین کا تھا. اس وجہ سے عائشہ صاحبہ کو یہ بات اچھی نہیں لگی. وہ خود ایک سول انجینئر ہیں، ہائی گریڈ لے چکی ہیں، ایک برائٹ سٹوڈنٹ تھیں، اور پھر ایک قطر کی ایک کمپنی کے اندر ڈائریکٹر لیول پہ کام کر چکی ہیں. تو ان کو یہ برداشت نہیں تھا کہ ان کے پرسنل میٹرز کے اندر کوئی انٹرفیئر کرے. اب کچھ ٹویٹس ہیں، میں چاہوں گا یہ آپ کے سامنے رکھوں، یہ آپ ضرور غور سے دیکھیے گا. یہ آپ ان کو میمز بھی کہہ سکتے ہیں. مجھے تو ایسا لگا کہ یہ ٹویٹس جو ہے نا اٹ واز ناٹ ریکوائرڈ، لیکن پھر بھی چلیں دکھا دیتے ہیں آپ کو. یہ انم شیخ صاحبہ ہیں، یہ لکھتی ہیں جس کی ساس مریم نواز ہو وہ مشکل ہی خوش اور آباد رہے. یہ انم شیخ صاحب ہیں، انہوں نے کچھ تصویروں کے ساتھ اس کو ٹویٹ کیا ہوا ہے، اور نیچے انہوں نے کوٹ ٹویٹ ہے مریم نواز شریف صاحبہ کا، اللہ ہمیشہ خوش اور آباد رکھے. تو اس کے اوپر جواب دیا گیا. ایک اور ٹویٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں. ڈاکٹر ثنا ہے، یہ لکھتی ہیں اکارڈنگ ٹو رپورٹس جنید صفدر سن آف مریم نواز ہیز بین ڈیورسڈ بائی ہز وائف عائشہ سیف خان بیکاز ہی از امپوٹنٹ. اس طرح کی گفتگو ٹویٹس کی حد تک تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ اس سے پرہیز کرنا چاہیے، اجتناب کرنا چاہیے اسی بات کرنے سے. اچھا اب میں کچھ اور چیزیں ہیں وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. یہ ایک اور خاتون ہے عائشہ خان، وہ لکھتی ہیں Now that is your marriage and your divorce. In this limelight you are requesting privacy. Ask your mother if she knows that privacy stands for. This is called makafat amal. I do condemn the use of the girl's name or images. She is the only one who deserves privacy. Junaid Safdar hashtag. یہ ایک اور خاتون ہے، انہوں نے یہ والا ٹویٹ کیا ہوا تھا. تو معاملہ صرف یہاں پر اتنا سا ہے بھائی صاحب کہ اگر آپ کسی ایک کے لیے پرائیویسی کی ڈیمانڈ کرتے ہیں تو دوسرے کی لائف بھی اتنی ہی پرائیویٹ ہے، اس کی بھی پرائیویسی کا اتنا ہی خیال رکھنا چاہیے. میری یہ والی بات بہت سارے لوگوں کو بہت بری لگے گی. اول تو کنڈیم کرنا چاہیے کسی بھی پرائیویٹ لائف کے اوپر بات کرنے کے اوپر جو بہت زیادہ کیچڑ اچھالتے ہیں، ان کو کنڈیم کرنا چاہیے. لیکن اگر کوئی کر رہا ہے اس طرح کی حرکت تو پھر دوسری طرف سے بھی وہ ایکسپیکٹ کرے کہ پتھروں کے جواب میں پھول نہیں برسا کرتے. اب میں آپ کو ایک اور تصویر دکھانے لگا ہوں. یہ تصویر دیکھیں جی، یہ قائد محترم تاحیات قائد محترم جناب میاں نواز شریف صاحب این روٹ ٹو جدہ، ان کی تصویر ان کے ایک چاہنے والے کے ساتھ، اینڈ دین این روٹ ٹو یو اے ای، اینڈ دین این روٹ ٹو پاکستان، اسلام آباد اینڈ لاہور. تو مبارکاں جی، بہت بہت مبارکہ. وہ سونا تو میتھوں دور گیا ہے، سونا بس آیا ہی سمجھیں پھر، ٹھیک ہے جی. لیکن ان کے آنے کے لیے جو استقبالیہ کیمپ لگ رہا ہے نا، ان کی میں کچھ فوٹیجز دکھاتا ہوں. پہلی فوٹیج دیکھیں جی، یہ گاڑی میں سے کسی صاحب نے بنائی ہے یہ فوٹیج، اور اب تو بچے بھی نہیں چھوڑ رہے بھائی. وہ بچے جو اسکول جاتے ہیں انہوں نے جو ہے باقاعدہ پتھراؤ شروع کر دیا میاں نواز شریف صاحب کے ہولڈنگز کے اوپر. اب یہ پنڈی بھاٹیاں کی ایک فوٹیج میں آپ کو دکھا رہا ہوں. یہ دیکھیے، یہ پنڈی بھٹیاں کی فوٹیج ہے، بل بورڈ کے اوپر بچوں نے پتھراؤ شروع کر دیا ہے. تو زندگی تو مکافات عمل کا نام ہے. آپ اچھا نہیں کرتے تو اچھا ہوتا نہیں ہے. کل کو کوئی اور خاتون استعمال ہو رہی تھی، کل کو کوئی اور شخص یعنی مرد استعمال ہو رہا تھا، آج کوئی اور استعمال ہو سکتا ہے. پرائیویٹ لائف سب کی پرائیویٹ رہنی چاہیے.
یہ میرا ماننا ہے. اور اگر اس کے اوپر کوئی بلیف نہیں رکھتا تو پھر اس کو وہ گزارشات بھی نہیں کرنی چاہیے جو گزارشات آپ سب سے اپنا سمجھ کے کرتے ہیں. اور میڈیا کو تو خون لگا ہوا ہے بھائی, پیسہ لگا ہوا ہے. اور وہ کسی ایک کی لائف کو, وہ کیپشن کیا ہوتی ہے, عمران خان اور ریحام خان میں طلاق ہو گئی, یہ میڈیا تھا. اب یہ ہے مریم نواز شریف صاحبہ کے صاحبزادے جناب جنید صفدر صاحب اپنی اہلیہ عائشہ خان سے علیحدگی اختیار کر چکے. یہ کیپشن میں فرق ہوتا ہے یار. اٹ ریئلی ڈینٹس یور پرائیویٹ لائف پلس سوشل لائف. اس کا لحاظ رکھنا چاہیے, دونوں طرف سے ایک جیسا ہونا چاہیے, ڈبل سٹینڈرڈ نہیں ہونے چاہیے. ویلاگ سے اتنا ہی. شام کو جو ویلاگ ہوگا بڑا امپورٹنٹ ہے, وہ آپ نے بڑا ضرور دیکھنا ہے. 8:30 بجے میں اپلوڈ کروں گا. سبسکرائب کیجیے, بیل آئکن ہٹ کیجیے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.